तसव्वुफ़ का अगर मुख्तसर एक फ़िक्रे में तर्जमा करें तो इखलास का नाम तसव्वुफ़ है। सिलसिला नक्शबंदिया बेसिकली इसके जो इब्तदा तो कुश्ताए इश्क़ रसूल जनाब सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से, लेकिन इस सिलसिले को जो अरूज पे पहुँचाया जिन्होंने, क्या नामी इसमें गिरामी है, हज़रत बहाउद्दीन नक्शबंद बुखारी। शायर या होता है या नहीं होता। पूरी दुनिया के शायर मिलके किसी एक गैर शायर को शायर बनाना चाहिए तो वो बहर सीख के जो मतलब शायरी करता है वो क्लासिकली शायरी होती है। तो वो शायर के लिए सबसे पहली खूबी तो सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत है। अल्लाह ताला जिस पे फजल करना चाहता है उसको अपनी और अपने महबूब की मोहब्बत अता करता है। सईद उसने नबी भेजे, किताबें भी सहीफे भी, अगर तू फिर भटक जाए बता अब है खता किसकी। सारा कुछ नेमतें अल्लाह ने अता की है। अगर हम नमाज पढ़ते हैं जबीन भी उसने दी है, ज़मीन भी उसने दी है, सजदागाह भी उसने दी है, तो हम नमाज पढ़ के क्या कमाल कर रहे हैं। कामयाबी सबसे पहले ये है कि बंदा अपना जो मंजिल है उसका तयन करे। सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकन को दबाइए हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मौलाना मुहम्मद व अला सय्यिदना मौलाना मुहम्मद मुबारक वसल्लम। मैं हूँ रजब रजा और आप देख रहे हैं प्रोग्राम अपना मुकाम पैदा कर। इस प्रोग्राम में हम आपकी मुलाकात दुनिया भर की अहम शख्सियात से कराते हैं जिन्होंने अपने शुबाए ज़िंदगी में एक अहम मुकाम हासिल किया होता है। इस प्रोग्राम को बनाने का मकसद आप तक पहुँचाना, वो सफ़र, वो ज़ाविये, वो मंजिलें और वो रास्ते और वो ख्वाब जिस पर चलकर एक इंसान अपनी मंजिल और अपने मुकाम को हासिल करता है। आज हमारी खुशकिस्मती हमारे साथ जो शख्सियत मौजूद हैं, किसी एक शुबे में उनका मुकाम नहीं है, वो 3 मुख्तलिफ शुबे हाय ज़िंदगी में अपना एक अहम मुकाम रखते हैं। आज हमारे साथ मौजूद हैं हाफिज़ सईद अहमद बोहरवी साहब। सर अस्सलाम वालेकुम। मैं इनका तारीफ़ कराने से पहले मैं बताना चाहूँगा कि ये किन मुख्तलिफ शुबों में शुबा हाय ज़िंदगी में अपना मुकाम रखते हैं। ये तसव्वुफ़ के तालिब इल्म हैं, नक्शबंदी मुजद्दिदी सिलसिले से आपका ताल्लुक़ है और हम और नात या शायरी में कमाल का मुकाम रखते हैं। और बहुत अरसा पहले इनकी एक हम बहुत ही ज़ुबान से आम हुई, रब दा बंदा बन जा बंदिया, रब दा बंदा बन जा बंदिया, अल्लाह कोलों डरिया कर, पाक नबी दा ए फरमाने अल्लाह अल्लाह करया कर, पाक नबी दा ए फरमाने अल्लाह अल्लाह करया कर, पाक नबी दा ए फरमाने। और उसके अलावा इनकी आपके सामने एक किताब भी है, नात के हवाले से बहुत अच्छी इन्होंने किताब लिखी है। जबकि ये एक बिजनेसमैन भी हैं और सुल्तान सेंटरी के नाम से चक्री रोड पर एक बड़ा तिजारती मरकज़ को ये चला रहे हैं। हम उनसे पूछेंगे इन तमाम जो हैं शुबे ज़िंदगी में एक अहम मुकाम उन्होंने कैसे हासिल किया। सर अस्सलाम वालेकुम। सर मैं और मेरे नाज़रीन जानना चाहेंगे कि आप कहाँ पैदा हुए, आपने तालीम कहाँ से हासिल की और आपका ख़ानदानी पस मंज़र क्या है। मैं बेसिकली ज़मींदार घराने में पैदा हुआ और मेरी पैदाइश गुजरांवाला के एक नवाही गांव कोट बेतला में है। मैंने इब्तदाई तालीम वहीं से हासिल की। फिर उसके बाद अपनी ज़ौक़ के लिए बुक्स में किताबें पढ़ता रहा और शेरी ज़ौक़ इस तरह है कि मेरा दौरान तालीम ही मेरा ये ज़ौक़ था कि मैंने कभी किसी शेर की तशरीह बाकायदा याद करने की ज़रूरत नहीं पेश आई। क्या बात। अगर देखना भी पड़ा तो किसी लफ्ज़ का मान ही देखना पड़ा। क्या बात। तो ये शुरू में ही एक चीज़ थी मेरे, तो अल्लाह ताला ने मौक़े अता किए तो मेरा रुख रास्ता रास्ता दूसरी तरफ चला गया, नात की तरफ। तो वो भी एक कहानी है कि वो किस तरह मैं इस तरफ आया। मैं एक नवाही गुजरांवाला के एक नवाही गाँव कोट मेतला में पैदा हुआ और मेरा ख़ानदान बेसिकली ज़मींदार
घराने से मेरा ताल्लुक़ है। अच्छा ठीक। और मैंने इब्तदाई तालीम भी वहीं से हासिल की और उसके बाद मेरा ज़ौक़ अदब की तरफ चला गया। मैं मुख्तलिफ़ किताबें पढ़ता रहा और इसके साथ साथ अपने कारोबार में भी इसका भी सिलसिला जारी रखा। तो इसके बाद मुझे कोई ख़ास नातिया ज़ौक़ जो है वो मुझे मेरे मुर्शिद की तरफ से मिला। वाह सुभान अल्लाह। जब मैं सिलसिला नक्शबंदिया मुजद्दिदिया दरबार आलिया बौर शरीफ में ख्वाजा ख़ाजगाम ख्वाजा मोहम्मद सदीक़ बौरवी रहमतुल्लाह अलैह से मैंने निस्बत ली तो आपने अंगुश्ते शहादत मेरे कल्ब पे लगाई और ज़िक्र कल्ब भी दिया। सुभान बस उसी दिन से उसी वक्त से मेरे काया पलट गई और मुझे आपने मेरा रुख बदल के सरकार मदीना की तरफ कर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो ये नात का सिलसिला वहीं से शुरू हुआ। क्या बात है सर। ये जो भौरवी है ये आपका जो मुर्शिद हैं उनकी निस्बत से? की निस्बत से ये भौर सराइकी में एक टिब्बे को या ऊंची जगह को कहते हैं। तो हमारे आला हज़रत ख्वाजा फ़तेह मोहम्मद बौरवी रहमतुल्लाह अलैह जो हैं वो आके वहाँ आबाद हुए। उसी मुनासबत से फिर आपका जो भौर शरीफ की मुनासबत से भौर शरीफ वो आबादी बनी, उसका नाम भौर शरीफ हुआ। उसी निस्बत से हम भौरवी। क्या बात है सर। ये तसव्वुफ़ की आप भी तालिब इल्म हैं, मैं भी कुछ सीखना चाहता हूँ। सर तसव्वुफ़ है क्या बेसिकली, इसके बारे में? तसव्वुफ़ का अगर मुख्तसर एक फ़िक्रे में तर्जमा करें तो इखलास का नाम तसव्वुफ़ है। वाह, इखलास का नाम। इखलास का नाम। क्या बात है सर। ये सिलसिला नक्शबंदिया मुजद्दिदिया से आपका ताल्लुक़ है, इसके बारे में हमारे नाज़रीन जानना चाहेंगे कि ये कहाँ से चला, ये कहाँ तक है? सिलसिला नक्शबंदिया बेसिकली इसके जो इब्तदा तो कुश्ताए इश्क़ रसूल जनाब सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से क्या बात है। और बाकी तमाम तीनों सलासिल जो हैं वो मौला अली शेर खुदा से हैं। और सिलसिला नक्शबंदिया जो है ये सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से शुरू हुआ और इस मुख्तलिफ़ अदवार में इस सिलसिले के नाम मुख्तलिफ रहे, लेकिन इस सिलसिले को जो अरूज पे पहुँचाया जिन्होंने उनका नामे नामी इसमें गिरामी है हज़रत बहाउद्दीन नक्शबंद बुखारी। हज़रत बहाउद्दीन तो नक्शबंद आपकी वजह से ही बहाउद्दीन नक्शबंद बुखारी की वजह से ही नक्शबंदी कहलाए। और आगे ये पूछा जाता है कि नक्शबंदी वो क्यों थे, नक्शबंद उन्हें क्यों कहते थे। तो आप अंगुश्ते शहादत से कल्ब पर अल्लाह नक्श करते थे। वाह सुभान तो अल्लाह। उसी वक्त उस बंदे का कल्ब जारी हो जाता था, जिक्र जारी हो जाता था। इसी मुनासबत से आप नक्शबंद कहलाए। और इनके आगे फिर जो जितना सिलसिले चले उन्होंने नक्शबंदी लिखना शुरू कर दिया। इसके आगे फिर एक बहुत बड़ी अजीम हस्ती बर सगीर में आई, हज़रत मुजद्दिद अल-फ़सानी अल-मरूम। मुजद्दिद अल-फ़सानी उनका पूरा नामे नामी इसमें गिरामी है शेख अहमद फ़रूकी सरहंदी। सर बिल्कुल। और आप फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के औलाद से हैं, इसीलिए फ़ारूकी निस्बत लिखते हैं। क्या बात। और उन्हीं की निस्बत से आगे फिर सिलसिला नक्शबंदिया मुजद्दिदिया बना और आपने सिलसिला कादरिया सुहरवर्दिया और चिश्तिया से भी आप फैज़याब थे और आपको मुख्तलिफ़ ज़राए से उनकी दूसरे सलासल से भी आपको इजाज़तनामा था। इसीलिए आपने चारों सिलसिलों को इकट्ठा किया तो आप आगे जो मुजद्दिदी सिलसिला चला, अगर इसको ये यूँ कह सकते हैं कि आपने चारों सिलसिलों का जो अर्क तैयार किया उस अर्क का नाम मुजद्दिदिया है। क्या बात, क्या बात। मुजद्दिदी निस्बत का मतलब ये है कि तरवीज सिलसिला नक्शबंदिया की हो रही है लेकिन फैज़ चारों हैं। चारों के। क्या बात। सर नात गो शायरी के लिए किन बुनियादी चीज़ों का होना ज़रूरी, एक शायर में किन बुनियादी चीज़ों का होना ज़रूरी है? शायर के लिए तो ये है कि शायर बेसिकली ये कहते हैं कि शायर या होता है या नहीं होता, इसके दरमियान में कोई चीज़ नहीं है। या अल्लाह ने उसको शायर बना के भेजा है या नहीं बना के भेजा। सर ये अपनी मेहनत की शायर नहीं बन सकते आप कहते? मेहनत में शाइन आ सकती है। अच्छा अच्छा। अगर शायर है तो पूरी दुनिया के शायर मिलके किसी एक गैर शायर को शायर बनाना चाहिए तो ये तो अता है फिर। हाँ अता है। और इसके आगे बंदे की खुशकिस्मती है कि उसको माहौल कैसा मिलता है और साथज़ा मिलते हैं, कोई दोस्त अहबाब मिलते हैं जो इसको आगे पूरे तरीके से मतलब कि बहर का इल्म है। अब बहर के इल्म के बगैर जो शायरी करता है
وہ وزن نہیں ہوتا، بہت سارے مسائل ہوتے ہیں، تو بہر سیکھ کے جو بندہ شاعری کرتا ہے وہ کلاسیکلی شاعری ہوتی ہے. کیا بات. جتنے ہمارے بڑے شعراء گزرے ہیں وہ بہر کے علم سے پوری طرح واقف تھے. سر میرا سوال بیچ میں ہی رہا کہ جو نعت گو شاعر ہیں اس میں کیا کیا خوبی ہونی چاہیے؟ نعت گو شاعر کے لیے سب سے پہلی خوبی تو سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہے. سبحان اللہ. اب جتنی دیر محبت نہیں ہے اتنی دیر تو نعت لکھنا ممکن ہی نہیں ہے. اب نعت کس انداز سے وہ لکھ رہا ہے اور اس میں سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا رنگ کتنا نمایاں ہے وہ واضح ہوتا جاتا ہے، اس کے کلام سے ہی واضح ہو جاتا ہے کہ اس کو سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کتنی محبت ہے. کتنا عشق ہے. کیا بات ہے. سر ہر سال بہت بڑی محفل میلاد آپ کراتے ہیں، یہ سلسلہ کب سے ہے اور کب تک رہے گا؟ جب تک دم میں دم رہے گا. کیا بات ہے. تو یہ انشاءاللہ کوشش رکھیں گے. باقی یہ 14-15 سال سے ہم نے سلسلہ شروع کیا تھا اور وہ جیسے کسی نے کہا کہ ہم اکیلے ہی چلے تھے جان بے منزل، لوگ ملتے گئے کارواں. تو ارباب محبت جو ہیں وہ ساتھ تعاون بھی کرتے ہیں ہر طرح کا. دامے دل میں قدم سکھنے، اللہ تعالیٰ ان کو بھی آباد رکھے. تو یہ اصل میں تو سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی جو محفلیں ہیں، جو معاملات ہیں، یہ تو اللہ تعالیٰ کروا رہا ہے. وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ. باقی سارے وہ چن لیتا ہے جس سے جو کام لینا چاہتا ہے. سر اللہ اور رسول کی محبت کن خاص لوگوں کو عطا ہوتی ہے؟ اللہ اور رسول کی محبت یہ فضل کا ہی ہے معاملہ سارا. میری سمجھ میں جو آیا ہے یہ سارا معاملہ فضل والا ہے. اللہ تعالیٰ جس پہ فضل کرنا چاہتا ہے اس کو اپنی اور اپنے محبوب کی محبت عطا کرتا ہے. یہ جیسے وہ کسی شاعر نے کہا نا، این سعادت بزور بازو نیست کیا بات. تا نہ بخشد خدائے بخشندہ. کیا بات. تو یہ اپنی کوشش سے تو نہیں ہوتی، اللہ کا فضل ہے. اللہ تعالیٰ جب فضل کرتا ہے تو اسباب بھی پیدا ہو جاتے ہیں، ماحول بھی بن جاتا ہے. کیا بات ہے سر. سر آپ کی کتاب نعتوں کی بہت اچھی ہے. سر اس میں سے کچھ سنا چاہیں گے ہمیں، ہمارے ناظرین کو؟ جی اس میں کلام تو بہت ہے، لیکن اس میں ایک حمد کے بعد ایک کلام ہے جس کا عنوان ہے للہ ما فی الارض. للہ ما فی الارض. سبحان اللہ. یعنی جو کچھ زمین میں ہے اللہ ہی کا ہے. اللہ بے شک. تو اس میں سے میں آپ کو کچھ سنانا چاہوں گا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ. زمین کس کی، جبیں کس کی، یہ سجدہ گاہ بتا کس کی. کیا بات ہے. کیا بات. زمین کس کی، جبیں کس کی، یہ سجدہ گاہ بتا کس کی. کیا کہنا. یہ جان کس کی، بدن کس کا، زباں بھی ہے عطا کس کی. کیا کہنا. سبحان اللہ. زمین کس کی، جبیں کس کی، یہ سجدہ گاہ بتا کس کی. یہ جان کس کی، بدن کس کا، زباں بھی ہے عطا کس کی. زمین و آسماں کس کے، مکان و لا مکان کس کے. کیا بات. شفق کس کی، افق کس کا، بتا باد صبا کس کی. صدف کے جسم میں کس نے کیا تخلیق موتی کو. کیا بات. صدف کے جسم میں کس نے کیا تخلیق موتی کو. پکارا جس نے موسیٰ کو، شجر سے ہے صدا کس کی. کیا کہنے سر. کیا کہنے. ستاروں میں چمک کس کی، ہے پھولوں میں مہک کس کی، ہواؤں میں لہک کس کی، حکومت جا بجا کس کی. کیا بات ہے. کیا بات. کیا بات. ہے خوشبو نافع آہو میں کس نے اس طرح رکھی. واہ. ہے خوشبو نافع آہو میں کس نے اس طرح رکھی. مشام تیز تک پیغام لاتی ہے ہوا کس کی. کیا بات. تجھے کس نے یہ جان بخشی ہے بعد از خواب ہر ایک دن. تجھے کس نے یہ جان بخشی ہے، خواب یعنی سونے کے بعد. تجھے کس نے یہ جان بخشی ہے بعد از خواب ہر ایک دن. کرم کس کا، عطا کس کی، وبا کس کی، شفا کس کی. کیا کہنے. کیا کہنے. سعید اس نے نبی بھیجے، کتابیں بھی صحیفے بھی.
کیا بات ہے. سعید اس نے نبی نبی بھیجے، کتابیں بھی، صحیفے بھی، اگر تو پھر بھٹک جائے بتا اب ہے خطا کس کی. کیا بات ہے سر، کیا بات ہے. یہ تو پہلے میرے خیال میں پہلے آپ نے کوسچن کیے ہیں، سوال کیے جی اور آخر میں آگے جواب دیے. کیا کہنا بالکل کہ سر، بندہ بہت خوبصورت کتاب. اللہ تعالیٰ نے سارا کچھ مطلب کہ دیا ہے. اگر کوئی بندہ سارا کچھ کر کے بھی کچھ اس میں تکبر کرتا ہے تو اس کا بے عقلی ہے. کہ جیسے غالب نے کہا تھا کہ جان دی ہوئی اسی کی تھی. ہاں جی، اب تو یہ ہے کہ حق ادا ادا. کیا کہنا. سارا کچھ نعمتیں اللہ نے عطا کی ہے. اگر ہم نماز پڑھتے ہیں جبین بھی اس نے دی ہے، زمین بھی اس نے دی ہے، سجدہ گاہ بھی اس نے دی ہے، تو ہم نماز پڑھ کے کیا کمال کر رہے ہیں. سبحان اللہ سر، کمال ہے سر، بہت زبردست. اتنی اہم آپ نے سنا دیا کہ اس کے بعد کوئی الفاظ میرے پاس نہیں رہتے کہ مزید کوئی سوال کیے جائے. لیکن کچھ سوال بزنس کے حوالے سے ہم کریں گے. اچھا سر، ایک تو آپ بتائیں کہ ہمارا یہ جو ٹاپک ہے اپنا مقام پیدا کر، اس میں ہمارا ایک سوال ہر کسی ہوتا ہے کہ آپ کی نظر میں کامیابی کیا ہے؟ کامیابی سب سے پہلے یہ ہے کہ بندہ اپنا جو منزل ہے اس کا تعین کرے. واہ کیا بات. جتنی دیر منزل کا تعین نہیں ہوتا اس وقت تک بندے کی کاوش نہیں ہوتی. جب تک کاوش نہیں ہوتی اس وقت تک بندہ کہیں پہنچ نہیں سکتا. کیا بات. اس کے بعد اخلاص ہے، اپنی محنت ہے اور اللہ تعالیٰ پر توکل ہے. کیا بات ہے. سبحان اللہ. اور بندے کی ایمانداری بہت ضروری ہے ہاتھ میں. کیا بات. سر آپ نے بڑی پیاری بات کی کہ منزل کا تعین ہونا یہی کامیابی ہے. بیسیکلی یہی کامیابی. کامیابی کچھ لوگ کہتے ہیں کہ پہنچنے تک بھی کامیابی ہے. کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ جو بندہ اپنی منزل کا تعین کر لے اور اس کی طرف جو جانے والا سفر ہے وہ اس میں اگر چل پڑے تو وہ بھی کامیابی ہے؟ ہاں، یہ ماحول بھی ہوتا ہے، بندے کی لک بھی ہوتی ہے کہ بعض بندے پوری کوشش کر کے بھی اس حد تک پورے نہیں پہنچ سکتے جہاں پہنچنا چاہیے. بعض بندوں کو اللہ تعالیٰ کا فضل اصل چیز ہے. کیا فضل اور کرم. جب فضل ہوتا ہے نا تو پھر کوئی بھی رکاوٹ نہیں درمیان میں رہتی. جب فضل نہیں ہوتا، اللہ تعالیٰ نہیں چاہتا تو بندہ، آپ نے دیکھے ہوں گے بہت سارے بندے کوشش کر کے بھی اپنی منزل کو نہیں پا سکتے. تو لہٰذا اللہ سے فضل مانگنا چاہیے، اس کا کرم مانگنا چاہیے. کیا بات ہے. سر بزنس کے بارے میں آتے ہیں. آپ کو ماشاءاللہ بزنس میں یہ بچہ ہے. سر بزنس میں کامیابی کے لیے کن کن باتوں کی ضرورت ہے؟ سب سے پہلے ایمانداری. ایمانداری جو ہے نا یہی بندے کو کسی منزل تک لے جا سکتی ہے، کسی بھی شعبے میں، کسی بھی بزنس میں. جب اس میں آپ بندہ وقتی طور پہ شارٹ کٹ میں چکر میں ہوتا ہے، زیادہ کمانے کے چکر میں ہوتا ہے، تو ایک کچھ عرصے کے لیے اس کو محسوس ہوتا ہے کہ میں بہت کچھ کر رہا ہوں، مجھے بہت کچھ آ رہا ہے، لیکن اس کا مستقبل نہیں ہوتا. مستقبل ایمانداری میں. کیا بات ہے سر. کیا سر بے روزگار نوجوانوں کے لیے آپ کا کیا پیغام ہے؟ ان کے لیے میرا پیغام یہ ہے کہ آپ کے پاس جو بھی وسائل ہیں، جو اللہ نے آپ کو دیے ہیں، ان کو بروئے کار لاتے ہوئے آپ بیٹھے نہ. کیونکہ اللہ تعالیٰ نے یہ کیٹیگری بنائی ہوئی ہیں اور کوئی بھی انسان ایسا نہیں ہے جسے اللہ نے کسی نہ کسی معاملے میں اسپیشل نہ کیا ہو. اسپیشلسٹ بندہ ہر انسان ہوتا ہے. کیا بات ہے. لیکن وہ بندہ اپنے آپ پہ غور کرے، اپنے اندر تلاش کرے کہ میں کیا کر سکتا ہوں. جو کر سکتا ہے وہی کرے. کیا بات ہے سر. انسان کو اپنے اندر کی خوبی کی پہچان کیسے ہو؟ آپ نے کہا کہ وہ اس کے ہر بندہ ایک اندر اپنے اسپیشلسٹ ہوتا ہے، ایک کام کا ماہر ہوتا ہے، تو اپنے اندر جو خوبی ہے اس کی پہچان سر کیسے ہو؟ یہ ایک بندے کی خوش قسمتی ہے کہ بندے کو آگاہی حاصل ہو جائے. یہ آگاہی جو ہے یہ دراصل بندے کی اپنی پہچان ہی ہے. وہ بعض اوقات کسی استاد یا مرشد کی طرف سے بندے کو مل جاتی ہے تو یہ بہت بڑا فضل ہوتا ہے. نہیں تو بندہ اپنے اندر خود تلاش کرتے کرتے اپنی عمر بہت ساری گنوا بیٹھتا ہے. تو جتنا بندے کو جلدی پتہ چل جائے کہ میرے اندر کیا اسپیشلسٹ ہے، میں کس چیز میں اسپیشلسٹ ہوں، میرے میں کیا خاص خوبی جو اللہ نے ڈالی ہے وہ کیا ہے، وہ جتنی جلدی بندے کو پتہ چل جائے گا اتنی وہ آگے اوپر تک جا سکتا ہے. اس کے لیے استاد اور مرشد کا ہونا کتنا ضروری ہے؟ جیسے دیکھیں نا آپ کوئی بھی کاریگر ہے، کوئی پلمبر ہے، الیکٹریشین ہے، تو گاڑیوں کا مکینک ہے، تو ہر فیلڈ کے لیے بھی استاد ہوتا ہے.
تو اسی لیے بندے کو اپنی پہچان کے لیے بھی کوئی استاد ہوگا تو جو اسے اس کی پہچان کرائے گا. کیا بات ہے سر. سب نوجوانوں کو کیا پیغام دیں گے جو مایوس ہیں حالات سے, بے روزگاری سے؟ آخری سوال. میں نوجوان نسل کو یہی پیغام دینا چاہتا ہوں کہ حالات جیسے بھی ہیں, جس طرح بھی ہیں, جو بھی وسائل آپ کے پاس ہیں ان کو سامنے رکھ کے آپ کوشش کریں. آپ چھوٹا سا سٹارٹ لے لیں کسی بھی, جو بھی آپ کے پاس ہے. آپ بیٹھے نہ, مایوس نہ ہو. لا تقنطوا من رحمت اللہ. آپ قدم آگے بڑھائیں. اٹھ باندھ کمر کیوں ڈرتا ہے, پھر دیکھ خدا کیا کرتا ہے. تو یہ کوشش رکھیں. اپنی مایوسی گناہ ہے. ہم اللہ تعالیٰ کے فضل مسلمان ہیں اور اللہ کی فضل اور رحمت سے امید ہمیشہ رکھنی چاہیے. سید صاحب ہمیں ایک پنجابی میں نعت تو سنائیں آپ. جی آپ ماشاء اللہ نعت بہت اچھی لکھتے ہیں, ہم سننا چاہیں گے. اللہم صلی علی سیدنا محمد و علی سیدنا محمد. ساڈی کی یہ ہستی تے ساڈی کی اوقات ہے. ساڈی کی ہستی تے ساڈی کی اوقات. ساڈی کی کیا بات. ساڈی کی یہ ہستی تے ساڈی کی اوقات ہے. طیبہ والے آقا ساری تیری گل بات ہے. کیا بات. طیبہ والے آقا تیری ساری گل بات. ساڈی کی یہ ہستی تے ساڈی کی اوقات ہے. طیبہ والے آقا ساری تیری گل بات ہے. رات نو تو دن آکھیں دن ہو جاندا ہے. کیا بات ہے. رات نو تو دن آکھیں دن ہو جاندا ہے. تے دن نو تو رات آکھیں رب دی سو رات ہے. طیبہ والے آقا ساری تیری گل بات ہے. کیا بات. آقا تو نہ ہوندو جے کچھ بھی نہیں ہونا سی. واہ. آقا تو نہ ہوندو جے کچھ بھی نہیں ہونا سی. جیدے لئی جگ سارا ایک تیری ذات ہے. کیا بات. نامہ اعمال وچ ہور مولا کچھ نہیں. سبحان اللہ. نامہ اعمال وچ ہور مولا کچھ نہیں. آقا تے سلام ہے تے آقا تے صلاۃ ہے. کیا بات. کعبہ کو حسین اتے راز تے نیاز سی. کعبہ کو حسین اتے راز تے نیاز سی. رب جانے کیڑی کیڑی ہوئی گل بات ہے. واہ. کیا دن رات آقا تیری یاد وچ رہنے ہاں. دن رات آقا تیری یاد وچ رہنے ہاں. دل وچ پیار تیرا لباں اتے نات ہے. کیا بات. ایک ایک بول تیرا کن فیکون ہے. سبحان اللہ. ایک ایک بول تیرا کن فیکون ہے. لوہے تے لکیر تیری ایک ایک بات ہے. کیا بات. قبر دے فرشتے ہو تسی ذرا ٹھہرنا. قبر دے فرشتے ہو تسی ذرا ٹھہرنا. مر کے حضور نال ہوئی ملاقات ہے. واہ واہ. سبحان اللہ. مختار جی آکھے سعید مومنو نماز نہ چھڈیو. آکھے سعید مومنو نماز نہ چھڈیو. عرشاں تو آئی ہوئی قیمتی سوغات ہے. کیا بات ہے سر. بہت زبردست. بہت زبردست. جی آج ہمارے ساتھ موجود تھے حاجی سعید احمد بوروی صاحب. اسی طرح کی ایک بڑی شخصیات کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے. پاکستان زندہ باد.